انسداد دہشتگردی کی عدالت نے مشال قتل کیس کے آخری چار ملزمان کا فیصلہ سنا دیا۔ دو ملزمان کو عمر قید جبکہ دو کو بری کر دیا گیا۔ مجرم عارف مراد پی ٹی آئی کا سابق کاؤنسلر تھا۔ انسداد دہشتگردی عدالت نے 12 مارچ کو فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ 16 مارچ کو نامعلوم وجوہات کی بنا پر کیس کا فیصلہ مؤخر کیا گیا۔ کیس میں مشال کے والد سمیت 46 گواہوں کے بیانات ریکارڈ کیے گئے۔ 2018 کو انسداد دہشتگردی عدالت نے کیس میں ملوث 4 ملزمان اسد صابر، عارف خان اور اظہار اللہ پر فرد جرم عائد کی تھی۔ مشال قتل میں پہلا فیصلہ انسداد دہشتگردی عدالت احمد آباد نے 7 فروری 2018 کو دیا تھا۔ کیس کی سماعت ہری پور جیل میں ہوئی تھی۔ عدالت نے 58 میں سے 31 ملزمان کو مجرم ٹھہرایا تھا جبکہ 26 کو بری کر دیا۔ عدالت نے مجرم عمران علی کو سزائے موت، 5 کو عمر قید اور 25 دیگر مجرمان کو 3 برس قید کی سزا سنائی تھی۔